مرحوم جیسا دشوار پسند پیر رومی خاکرہ اکسیر کر از غبارم جلوہ تعمیر کر روم برادر آدشی تبریز سوز شمع خود را ہم جو رومی برفروز روم رادر آدشی تبریز سوز روم کی تبریز وچ ساڑ یہ نسخہ پڑا ہے کچھ تا پورا تیار رومی کہتے ہیں حضرت صدیق اکبر حضرت روم جاتے ہیں کچھ ثبوت ان کا بتاتا ہوں جس وقت جبریل امی سے سرکار نے فرمایا بدو گفت سالار بیت الحرام کہ اے حامل وحی برتر حرام سرکار نے فرمایا کہ او جبریل آگے چلو بدو گفت سالار بیت الحرام کہ اے حامل وحی برتر حرام بگفتہ فراتر بجالم نمان بمادم کے نہرو اے بالم نمان یا رسول اللہ آگے نہ جا سکنا یہ میرے باغیانہ عمل پر مبنی نہیں ہے بلکہ آگے جا سکتا ہی نہیں ہوں بھئی نہ جا سکنے کی بھی کئی صورتیں ہیں قانونی طور پر اجازت نہیں ہے یا پرواز کی قوت نہیں ہے کا پرواز کی قوت بھی ہے جانے کی قانونی ممانعت بھی نہیں ہے پر معاملہ ایک اور بن گیا ہے اگر یک سارے موئے برتر پرم فروغ تجلا بسوزد پرم فروغ تجلا بسوزد پرم فروغ تجلا بسوزد پرم اڑوں تو میرے پر جل جائیں اس کا تجربہ کیا فلما تجلا ربہ للجبل جعلہ دکم وخر موسیٰ سائقا ایک چمک پئی کوہ طور تے اڑ تو اڑ گئی کوہ طور دی پھر آخری کہ پٹھواری ہے نرم ہے ایک چمک پئی